بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آسان فهم قرآن کے 38ویں سبق کے لیے آپ کا استقبال ہے اس سبق میں ہم انشاءاللہ بازار میں داخل ہونے کی دعا اور دوسری دعائیں سیکھیں گے انزل اور اضل دو افعال کی پریکٹس کریں گے آئیے شروع کرتے ہیں دعا بازار میں داخل ہونے کی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے لا الہ نہیں کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے وحدہ وہ اکیلا ہے وحدہ وہ اکیلا ہے لا شریک لہ لا نہیں شریک پارٹنر شریک ساتھی ساجھی لہو اس کا نہیں کوئی شریک اس کا وہ اکیلا ہے لا الہ الا اللہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے وحدہ وہ اکیلا ہے لا شریک لہ اس کا کوئی شریک نہیں توحید کا کامل بیان ہے ہر طرف سے شرک کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں اکیلا ہے وہ لہ الملک اسی کی بادشاہت ہے اسی کے لیے بادشاہت ہے ولہ الحمد اور اسی کے لیے تعریف ہے اسی کے لیے شکر ہے لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت یحیی وہ زندہ کرتا ہے وہ یمیت یہ دونوں مزید فی ہیں ٹھیک ہے ماتا مر گیا اماتا مارا اماتا اماتو امیتا امیتم امیتو امیتنا یمیتو وہ مارتا ہے موت دیتا ہے احیا زندہ کیا احیو یحیی وہ زندگی دیتا ہے یحیی و یمیتو وہ زندگی دیتا ہے اور وہ موت دیتا ہے وہو حی اور وہ زندہ ہے لا یموت اسے موت نہیں آتی یمیت اور یموت کا فرق دیکھیے آپ ماتا ماتو متا متو متنو متنا یموت وہ مرتا ہے لا یموت وہ نہیں مرتا یموت وہ مرتا ہے یمیت وہ مارتا ہے سمجھ گئے نا آپ دونوں میں ڈفرینس یہ مزید بھی ہے یہ ثلاثی مجرد ہے صرف تین لیٹر والا ہے یموت وہو حی لا یموت وہ زندہ ہے اور وہ نہیں مرتا اس کو موت نہیں آتی وہ ہمیشہ سے بیدہ الخیر بیدہ اسی کے ہاتھ میں الخیر ساری بھلائیاں ہیں سارا خیر ہے وہوا اور وہ اعلی کل شعین ہر چیز پر انگلش میں فلوٹ ہوتا ہے وہ اینڈ ہی از آن ایوری تھنگ بعض وقت بعض لینگویجز میچ ہوتی ہیں بعض نہیں ہوتی اور وہ ہر چیز پر اعلی کل شعین ہر چیز پر کلی یعنی ہر کلی یعنی ہر کلی شعی ہر چیز شعی اشیا اردو شعی کی جمع اشیا اردو میں اشیا استعمال ہوتا ہے شعی بھی استعمال ہوتا ہے اعلیٰ کلی شعی ہر چیز پر قدیر قدرت رکھنے والا ہے بازار میں جاتے ہوئے یہ دعا اس کی مختلف تشریحات آئی ہیں مثلا ہم انسان ہیں بھول جاتے ہیں خاص کر بازاروں کی چمک دیکھ کر اللہ کو اس کے وجود کو اس کی وحدانیت کو اس کی بادشاہت کو اور یہ کہ خیر اس کے پاس ہے تو سب سے پہلے یاد دلایا گیا یا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک یہاں کتنے ہی بڑے بڑی عمارتیں بزنس ہاؤسز اور کچھ اصل تو بادشاہت اسی کی ہے یہ سب اسٹیج ایکٹرز ہیں ایکٹر سے زیادہ حقیقت نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے تھوڑے دن کے لیے ان کو دیا ہے مہلت دی ہے لہ الملک اسی کی بادشاہت ہے ولہ الحمد اور اسی کے لیے تعریف ہے کوئی کتنا ہی کامیاب نظر آئے کوئی کتنا ہی کچھ بھی نظر آئے اصل تعریف اور اصل شکر اسی کا ہے
یحیی و یمیت. بازار میں انسان جو ہے جاتا بھی ہے اکثر, زیادہ تر تو ہم کھانے کا سامان لاتے ہیں, کپڑے وغیرہ تو اتنا زیادہ نہیں لاتے, لیکن کھانے پینے کا سامان روزانہ چلتے ہی رہتا ہے. یہ نہیں سمجھنا کہ وہاں سے کھانے کا سامان لایا تو وہ زندہ رکھ رہا ہے, نہیں, زندگی تو وہ دینے والا ہے. یہ اسباب ہیں. یحیی و یمیت وہو حی لا یموت. اسی وقت یہ بھی اس طرف اشارہ کر دیا گیا کہ وہ ہمیشہ سے اور وہ مرنے والا نہیں ہے. بیدہ الخیر, بازاروں میں ہم جاتے ہیں خیر کی تلاش میں, بھلائی کی تلاش میں, اچھا کپڑا دیکھیں گے, اچھا کھانا دیکھیں گے, اچھا سامان دیکھیں گے. خیر مگر اسی کے پاس ہے, اسی سے پوچھیے, پھر تلاش کیجیے. بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر, اور وہ ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. کیسی کیسی دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہیں, جس میں ہمیشہ اس بات کا, توحید کا, آخرت کا, اور انسان کے اپنے عاجزی کا, اور اللہ تعالیٰ پر توکل کا, تعلق کا, نیاز کا, قربت کا مختلف طریقے سے احساس دلایا گیا ہے. اور اس دعا کے پڑھنے کی بہت بڑی فضیلت ہے. بازار میں داخل ہونے کے وقت اگر اس دعا کو پڑھے تو اس کی بڑی فضیلت احادیث میں آئی ہے. تو بھولیے مت اس کو, اس دعا کے پڑھنے کو بازار میں جاتے ہوئے. مجلس کے اختتام پر, بات چیت کے اختتام پر, سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, اکیلا ہو تو اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. سبحانک پاک ہے تو, ترجمہ کیجئے آپ سب, سبحانک پاک ہے تو, اللہم و بحمدک و, اور بحمدی حمد کے ساتھ, بحمدک تیری حمد, بحمدک تیری حمد کے ساتھ, و بحمدک اور تیری حمد کے ساتھ, پاک ہے تو اے اللہ تیری حمد کے ساتھ. تو ہم نے بتایا تھا تسبیح نقائص کی نفی ہے. اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے, سو نہیں رہا ہے, نا انصافی نہیں کر رہا ہے, مختلف جتنے شرک کے پہلو ہیں سب کی نفی. اور حمد تعریف ہے, اللہ تعالیٰ رحیم ہے, کریم ہے, دینے والا ہے, رحمان ہے, رزاق ہے, وہاب ہے, ساری خوبیاں دونوں کو ملا دیجئے آپ تو خوبصورت اور کامل بیان ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کا. سبحانک اللہم و بحمدک, ترجمہ کیجئے, سبحانک پاک ہے تو, اللہم و بحمدک, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, افعل اعوذ اقول اکون, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان کہ لا الہ نہیں معبود الا انت سوائے تیرے, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک میں مغفرت, میں بخشش چاہتا ہوں تیری, و اتوب اور میں پلٹتا ہوں, الیک تیری طرف. مجلس میں اگر خوبیاں کچھ بیان ہوئی ہیں تو خوبی صرف آپ کی ہے, سبحان اللہ بحمدی, سبحانک اللہم و بحمدی, تیری تعریف. اور ہم سے غلطیاں ہوئیں تو ہم معافی چاہتے ہیں, استغفرک و اتوب الیک. یہ کفارہ مجلس ہے, اس لیے اس کو پڑھ لینا چاہیے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وصیت کی. اس کے بعد سواری کی دعا ہے. جب بھی ہم سواری میں بیٹھیں, ہم تو کہتے ہیں اگر لفٹ میں بھی بیٹھیں یا آپ گاڑی میں بیٹھیں, سائیکل پر بیٹھیں, جہاں بھی بیٹھیں, جو بھی سواری ہے اس پر بیٹھیں, سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین و انا الی ربنا لمنقلبون. سبحان پاک ہے, الذی جس نے سخر مسخر کیا لنا ہمارے لیے, ہادا یہ سواری, وما کننا اور نہ تھے ہم, لہو اس کو, مقرنین قابو میں لانے والے. سخر لنا یعنی ایسے رولز کا پابند بنایا